إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال الله تبارك وتعالى: إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. شعبان عربی مہینوں میں سے آٹھواں مہینہ ہے. مہینوں کی کل تعداد 12 ہیں، جن میں سے 4 محمد والے مہینے ہیں، ایک رجب جس کی آج آخری تاریخ ہے، اور ذوالقعدہ، ذوالحج اور محرم. شعبان کو شعبان کہنے کی وجہ یہ ہے کہ اس مہینے میں لوگ پھیل جاتے تھے، اور شعبان کا مطلب اور مفہوم بھی یہی ہے کہ پھیلنے والا، کشادہ اور فراخ ہونے والا، یہ شعبان کا معنی ہے. جو اس سے پہلا مہینہ ہے یعنی رجب، جس کی آج آخری تاریخ ہے، یہ حرمت کا مہینہ ہے. اس مہینے میں لوگ خاص کر ڈاکو اور قاتلین اس مہینے میں اپنے گھروں سے نہیں نکلتے تھے. ڈکیتیاں اس مہینے میں نہیں ہوتی تھیں، قتل و غارت گری نہیں ہوتی تھی، کیونکہ یہ حرمت
برکت والا مہینہ ہے اور اس مہینے کی عرب لوگ بھی، مکہ کے مشرک بھی اس مہینے کی تعظیم کرتے تھے۔ تو جیسے ہی شعبان کا مہینہ شروع ہوتا تو جو لوگ ڈاکو قسم کے تھے، قاتل لوگ، دوسرے فساد فی الارض برپا کرنے والے لوگ اس مہینے میں پھیل جاتے تھے، اس وجہ سے اس مہینے کو شعبان کا مہینہ کہا جاتا ہے۔ یہ وہ مہینہ ہے کہ سال کے جو 10 مہینے ہیں، شوال، ذیقعد، ذوالحج، محرم، صفر، ربیع الاول، ربیع الثانی، جمادی الاول، جمادی الثانی، رجب، یہ جو 10 مہینے ہیں، ان 10 کے 10 مہینوں کے مقابلے میں امام الانبیاء علیہ السلام اس مہینے میں سب سے زیادہ روزے رکھا کرتے تھے، شعبان کے مہینے میں۔ رمضان کا مہینہ تو ویسے پورا کا پورا مہینہ روزوں کا مہینہ ہے، تو باقی جو 10 مہینے ہیں ان مہینوں میں اتنا روزوں کا اہتمام نہیں کیا جاتا امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف سے، جتنا آپ علیہ الصلوۃ والسلام اس مہینے میں، شعبان کے مہینے میں روزوں کا اہتمام کیا کرتے ہیں۔ حتیٰ کہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ یوں سمجھے کہ گویا کہ پورا مہینہ نبی علیہ السلام روزے رکھا کرتے تھے، یہ شعبان کا مہینہ، یعنی تقریباً اس مہینے کے دادہ لگا لیں 4-5 دن کے علاوہ باقی پورا مہینہ امام الانبیاء علیہ السلام کا یہ مہینہ روزوں سے گزرتا تھا۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ علماء کرام نے اس کی مختلف وجوہات بیان فرمائی ہیں، جن میں سے ایک کا تذکرہ خود امام الانبیاء علیہ السلام کی حدیث میں ہے کہ آپ نے فرمایا کہ اس مہینے میں اکثر لوگ غفلت کا شکار ہو جاتے ہیں، اس مہینے کو اہمیت نہیں دیتے، تو میں اس وجہ سے اس مہینے میں زیادہ تر روزے رکھتا ہوں۔ لیکن یہ حدیث سنداً ضعیف ہے، اس کے سند میں کلام ہے۔ جہاں اور وجوہات بیان کیے گئے ان میں سے ایک وجہ یہ ہے کہ امام الانبیاء علیہ السلام کا یہ معمول تھا پوری زندگی کہ ہر مہینے میں آپ علیہ السلام نے ایام 20 کے روزے رکھنے ہیں، 3 دن کے روزے، 13, 14, اور 15 عربی مہینے کے ہر تاریخ کو آپ نے روزے رکھنے ہوتے تھے۔ لیکن اگر ان 10 مہینوں میں سے کسی مہینے کے یہ ایام 20 کے روزے رہ جاتے ہیں، ایک مہینے کے رہ گئے، 2 مہینوں کے رہ گئے، 3 مہینوں کے رہ گئے کسی مجبوری کی وجہ سے، تو ان روزوں کی قضاء امام الانبیاء علیہ السلام اس مہینے میں دیا کرتے تھے، اس وجہ سے یہ سارے روزے اسی مہینے میں جمع ہو گئے۔ ایسا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے امام البخاری رحمہ اللہ حدیث روایت فرماتے ہیں کہ ایسا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ رمضان کے جو میرے روزے رہ جاتے ہیں کسی عذر کی بنا پر، روزوں کی اگر میں نے قضا دینی ہوتی بعد میں تو وہ میں اسی مہینے میں قضا دیتی، شعبان کے مہینے۔ اس سے یہ بھی پتہ چلا، یہ ایک مسئلہ ہمارے سامنے آیا کہ اگر کسی ہم میں سے کسی دوست نے شوال کے روزے رکھنے ہوں، شوال کے 6 روزے رکھنے ہوں اور اس کے ذمے رمضان کے روزے بھی ہوں، رمضان کے روزوں کی قضا اگر وہ اس نے دینی ہے، تو اس حدیث سے یہ پتہ چلا ہے کہ رمضان کے روزوں کی قضا وہ بعد میں بھی دے سکتا ہے شوال کے روزے رکھ کر، کیونکہ ایسا رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں میں رمضان کے روزوں کی قضا جو دیا کرتی تھی وہ شعبان کے مہینے میں قضا دیا کرتی، کیوں؟ اس وجہ سے کہ اس مہینے میں امام الانبیاء علیہ السلام کثرت سے روزے رکھا کرتے تھے، اس وجہ سے مجھے بھی موقع مل جاتا اس مہینے میں رمضان کے روزوں کی قضا دینے کا۔ اس مہینے کے بارے میں
چار چیزیں ہمارے معاشرے میں جو آ چکی ہیں ان کی نشاندہی کرنا ضروری ہے. نمبر ایک, اور پھر یہ بھی بات ذہن نشین رہی, چاروں کی چاروں چیزیں ہماری شریعت سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے. لوگوں کی دیکھا دیکھی یا کچھ اعمال کو نیکی سمجھ کر اختیار کیا جانے لگا, حقیقت میں وہ نیکی نہیں. اور ان چاروں چیزوں کی نشاندہی کرنا ضروری ہے تاکہ ہماری شرعی رہنمائی ہو سکے, شریعت کے مطابق ہماری پوری زندگی گزرے. اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے. پہلی چیز, اس مہینے کی جیسے ہی پہلی رات آئے گی, جیسے آج رات اس مہینے کی پہلی رات ہے, شعبان کے مہینے کی آج پہلی جو رات آئے گی, شعبان کا چاند نظر آتے ہی ہر طرف سے پٹاخے بجنا شروع ہو جاتے ہیں. یہ آتش بازی, پٹاخے پھاڑنا, لوگوں کو پریشان کرنا کہ ہارٹ کے مریض ہوں گے, کتنا ان کے لیے پریشانی کا باعث بنے گی یہ چیز. اللہ نہ کرے کہیں فائرنگ ہو رہی ہو, لوگ سمجھ رہے ہیں پٹاخے بج رہے ہیں, دھوکے میں آ سکتے ہیں اس طرح کے مسلمان ہمارے دوست. پہلی جو سب سے بنیادی طور پر جو چیز اس مہینے میں اختیار کی جاتی ہے وہ ہے پٹاخے پھاڑنا, آتش بازی سے کام لینا. یقین جانیے یہ چیز کفار کی مشابہت ہے. مجوسی جو آگ کی پرستش کرتے ہیں, آگ کے پرستار ہیں, وہی آگ کو عظمت کی نظر سے دیکھتے بھی ہیں, آگ کی تعظیم بھی کرتے ہیں, کیونکہ وہ آگ کے پجاری ہیں. یہ پٹاخے پھاڑنا, یہ آتش بازی خوشی کے موقع پر, شادی کے موقع پر, یا جیسے ہی نیا سال شروع ہو, یا پاکستان میچ جیت جائے, وغیرہ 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 وغیرہ, ہمارے سامنے ساری اس موقع پر پٹاخے پھاڑنا یا فائرنگ کرنا, یہ غیر مسلموں کی ایجاد ہے, یہ ان کی مشابہت ہے, اس کا شریعت سے کوئی تعلق نہیں. جیسے کہ میں نے عرض کیا, مجوسی جو دین اسلام کے دشمن ہیں, مسلمانوں کے دشمن ہیں, یہ ان کی مشابہت ہے. پٹاخے پھاڑنا, یہ آتش بازی کرنا, ہمیں کلی طور پر صرف اس مہینے میں نہیں بلکہ کلی طور پر ہر موقع پر اس چیز سے بچنا ہوگا. امام الانبیاء علیہ السلام کی سنن ابی داود کی حدیث, آپ علیہ السلام نے فرمایا, من تشبہ بقوم فهو منهم, جو کسی قوم کی مشابہت اختیار کرے وہ انہی میں سے. تو یہ چیز نہیں ہونی چاہیے, اس چیز سے کلی طور پر ہم اپنے بچوں کو دور رکھیں. خاص کر بچوں میں یہ چیز عام ہوتی ہے, نوجوانوں میں یہ چیز عام ہوتی ہے. یہ پہلی چیز جو اس مہینے کی پہلی رات سے ہی شروع ہو جاتی ہے, پٹاخے پھاڑنا ہے, آتش بازی, یہ سب کچھ یہ کفار کی دیکھا دیکھی ہے, اس سے دین اسلام کا کوئی تعلق نہیں. دوسری چیز اسی مہینے کے حوالے سے وہ یہ ہے کہ اس مہینے میں, خاص کر اس مہینے کی جو پندرہویں شب ہے جسے شب برات کہا جاتا ہے, اس مہینے کی اس رات میں خصوصیت کے ساتھ عبادت کرنا, یہ کسی حدیث سے ثابت ہے. آپ عبادت کریں جب چاہے کریں, 24 گھنٹے اللہ تعالی نے عبادت کے لیے ہمیں دیے, 24 گھنٹے عبادت سے کوئی نہیں روکتا, لیکن عبادت کو خاص کر دینا کہ پورے سال میں عبادت نہ کرنا, شب معراج میں کرنا یا شب برات میں کرنا, یہ بدعت لگتی ہے. امام الانبیاء علیہ السلام کی سے مسلم کی حدیث, آج جو رات ابھی گزری ہے جمعرات اور آج کے دن کے بارے میں, جمعہ کے دن کے بارے میں اور جمعہ کی رات کے بارے میں حدیث ہے, امام الانبیاء علیہ السلام نے فرمایا, لا تخصوا لیلۃ الجمعۃ بقیام ولا تخصوا یوم الجمعۃ بصیام. ایک بندہ ہفتے میں کسی رات میں بھی وہ تہجد نہیں پڑھتا, جمعہ رات کی تہجد پڑھتا ہے, فرمایا ایسا نہیں کرو. تہجد پڑھنی ہے ساری راتیں پڑھو, قیام کرنا ہے ہفتے کی پوری راتوں میں کرو,
جمعرات کو خاص کر کے قیام نہیں کرو، بے آئینی اسی طرح جمعہ کے دن روزہ نہیں رکھو، صرف جمعہ کے دن ہی روزہ رکھنا ہے، نہ جمعرات کو رکھا نہ ہفتے کے دن رکھا، خالی جمعہ کے دن کا روزہ رکھا، ایسا نہیں کرو. پتہ کیا چلا؟ پتہ یہ چلا کہ عبادت کے لیے وقت خاص کرنا، دن خاص کرنا، رات خاص کرنا، یہ شریعت کا کام ہے، ہمارا کام ہے. دیکھیں روزہ رکھنا کتنی بڑی عبادت ہے، کتنی بڑی عبادت ہے. صحیح بخاری کی حدیث ہے، امام الانبیاء علیہ السلام نے فرمایا جو اللہ تعالیٰ کی رضا خوشنودی کے لیے اور جہاد فی سبیل اللہ میں ایک روزہ رکھتا ہے، بعد اللہ وجہ النار سبعین خریفا، اس اللہ کے بندے کے چہرے کو اللہ تعالیٰ جہنم سے 70 سال کی مسافت دور کر دے گا. 70 سال کی مسافت یہ بندہ جہنم سے دور ہو گیا، اتنی بڑی فضیلت ہے. لیکن کیا فرمایا؟ جمعہ کے دن کو روزے کے ساتھ خاص نہیں کرو. اگر کوئی بندہ جمعہ کے دن جان بوجھ کر روزہ رکھے گا وہ اس حدیث کی مخالفت میں آئے گا. اسی طرح آپ نے کیا فرمایا کہ جمعہ رات کو خاص نہیں کرو عبادت کے ساتھ. دیکھیں اس سے بھی آسان مثال سے آپ کو سمجھاتا ہوں. مغرب کی نماز کا ٹائم ہے، مغرب کی اذان جان بوجھ کر غروب آفتاب سے 2 منٹ پہلے دی جا سکتی؟ نہیں، اس کے لیے وقت مقرر ہے. جو وقت شریعت نے مقرر کیا وہ غروب آفتاب ہے. جیسے مغرب کی نماز غروب آفتاب سے پہلے نہیں ہو سکتی، عصر کی نماز عصر کے وقت سے پہلے نہیں ہو سکتی، ظہر کی نماز ظہر کے وقت سے پہلے نہیں ہو سکتی، فجر کی نماز فجر کے وقت سے پہلے نہیں ہو سکتی. بیائی نہیں اسی طرح کوئی رات کوئی دن کی عبادت کے لیے خاص اپنی طرف سے نہیں کیا جا سکتا. عبادت کرے پورا سال ہے، پوری زندگی ہے. اوصانی بالصلاۃ والزکاۃ عبادتی حیا، زکریا علیہ السلام نے کہا، اللہ تعالیٰ نے زکریا علیہ السلام کی بات قرآن پاک میں بیان فرمائی. یہ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کی، عیسیٰ علیہ السلام کی بات. عیسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں مجھے میرے رب نے یہ حکم جاری کیا، یہ حکم دیا کہ پوری زندگی میں عبادت کرتا رہوں. عبادت کے لیے نہ کوئی رات خاص ہے نہ کوئی دن خاص ہے، پوری زندگی اللہ نے عبادت کے لیے ہمیں دی. آپ جب جب عبادت کریں، لیکن خاص نہیں کر سکتے کوئی دن یا کوئی رات. تو جو دوسرے نمبر پر جو چیز اختیار کی جاتی ہے جس کا تعلق اس مہینے کی 15ویں سب سے ہے کہ رات بھر نوافل کا اہتمام کیا جاتا ہے، رات بھر خصوصیت کے ساتھ مطلب کتنی نمازیں کتنی رکعتیں پڑھی جاتی ہیں، یہ بدعت ہے، اس سے اجتناب کریں. عبادت کرنی ہے آپ 15 کو بھی کریں، 16 کو بھی کریں، اس سے پہلے 14 13 12 11 جب چاہے کریں، کوئی روک ٹوک نہیں. لیکن خاص کرنا، نہ اس سے پہلے عبادت نہ بعد میں عبادت، صرف اسی رات کو خاص کر دینا، یہ بدعت ہے، اس سے اجتناب کریں. اللہ اکبر. اسی طرح روزہ ہے، ویسے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جب رمضان کی 15 ہو جائے اس وقت روزے رکھنا چھوڑ دو. اذا انتصف شعبان فلا تصوموا، ایک بندہ اگر 15 شعبان کا روزہ رکھے گا عام معمول سے ہٹ کر، نہ اس نے اس سے پہلے دن روزہ رکھا نہ بعد میں روزہ رکھا، اسی دن کی خصوصیت کے ساتھ یہ روزہ رکھ رہا ہے، اس کے یہ روزہ بدعت کے رہے گا اور حدیث کے مخالفت میں آئے گا. چوتھی چیز، اس چیز کا تعلق بھی اس مہینے کی 15ویں شب سے ہے کہ اس مہینے کی 15ویں شب، یہ 15 جو دن ہے، 15 شعبان کا دن، قبروں کی زیارت کے لیے جانا. آپ قبروں کی زیارت کے لیے جائیں کوئی منع نہیں کرتا. امام الانبیاء علیہ السلام کے صحیح مسلم کی حدیث، آپ علیہ السلام والسلام نے فرمایا كنت نهيتكم عن زيارة القبور فزوروها فإنها تذكر الآخرة، میں تمہیں شروع اسلام میں قبروں کی زیارت سے منع کیا کرتا تھا، فزوروها، اب جاؤ زیارت کرو. کب؟ وقت ڈیسائیڈ نہیں کیا کہ 15 کو ہی جانا ہے، 15ویں شب جانا ہے، یا 15 شعبان کو جانا ہے، یا 10 محرم کو جانا ہے، کہیں بھی خاص نہیں کیا. جب چاہے جائیں، آج بھی جا سکتے ہیں، کل بھی جا سکتے ہیں، پرسوں بھی جا سکتے ہیں، کوئی روک ٹوک نہیں ہے. آپ جائیں اپنے محبوبین کے لیے مغفرت کی دعا کریں، ان کے لیے بخشش کی دعائیں کریں،
اگر وہ ایمان کی حالت میں توحید کے ساتھ دنیا سے جا چکے ہیں کوئی روک ٹوک نہیں, لیکن خاص کر دینا پندرہویں رات ہی جانا ہے شعبان کی, یا دس محرم کو ہی جانا ہے, یا رمضان کا جو شعبان کا جو پندرہواں جو دن ہے پندرہ شعبان اسی دن جانا ہے, یہ غلط ہے. کیوں غلط ہے؟ اس لیے کہ ہمیں دین اسلام نے اس کی اجازت نہیں دی. امام الانبیاء علیہ السلام کی صحیح بخاری صحیح مسلم کی حدیث, آپ علیہ السلام والسلام نے فرمایا من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد, جس شخص نے ہمارے اس دین میں کوئی نیا حکم ایجاد کیا یہ بندہ مردود ہے, اس کا یہ عمل بھی مردود ہے, ناقابل قبول ہے. اسی طرح صحیح بخاری صحیح مسلم کی حدیث, آپ علیہ السلام نے فرمایا جو بندہ مدینہ کے اندر ایک بدعت ایجاد کرے اس پر اللہ کی لعنت ہے, فرشتوں کی لعنت ہے, تمام کے تمام انسانوں کی لعنت ہے. اسی طرح نبی علیہ السلام کی صحیح مسلم کی حدیث, آپ علیہ السلام نے فرمایا فَإِنَّ كُلَّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٌ, ہر نیا کام یہ بدعت ہے اور ہر بدعت گمراہی ہے, اور گمراہ انسان کو جہنم کی طرف. اب عبادت کریں, قبرستان میں جائیں, کوئی منع نہیں کرتا, مغفرت کی وہاں جا کر اپنے مرحومین کے حق میں دعائیں کریں, کوئی منع نہیں کرتا, لیکن خصوصیت کے ساتھ جانا, سال بھر میں نہ جانا, یہ دو دن خاص کر دینا, یہ غلط ہے. کیونکہ ابھی میں نے عرض کی حدیث, حالانکہ جمعرات بھی اللہ کا دن, اللہ کی رات ہے, جمعہ کا دن یہ بھی اللہ کا دن ہے, سارے دن اللہ کے ہیں, ساری گھڑیاں اللہ کی ہیں, لیکن خصوصیت کے ساتھ اگر کوئی بندہ جمعرات کو روزہ رکھے گا اور اس دن کا اس جمعرات کو قیام کرے گا, اس دن کا روزہ رکھے گا, یہ بدعت کہلائے گی, کیونکہ آپ نے منع فرما. اللہ اکبر. میرے محترم بزرگ ساتھیوں, پھر اس رات کے بارے میں جو عقیدہ رکھا جاتا ہے کہ روحیں واپس لوٹتی ہیں, قبروں میں آتی ہیں, اس لیے وہاں جا کر مٹھائیاں تقسیم کی جاتی ہیں, حلوے ماڈے لوگ لے جاتے ہیں, وہ پتہ ہے پھر آگے کن کے جا کر کن کے نصیب ہوتے ہیں, سب کو پتہ ہے. کہتے ہیں روحیں وہاں نعوذ باللہ واپس آتی ہیں, تو اسی وجہ سے ہم چیزیں وہاں جا کر تقسیم کرتے ہیں, یہ کہاں لکھا ہوا ہے؟ اور یہ عقیدہ ہم سورت یاسین پڑھتے ہیں لیکن سمجھتے نہیں ہیں. سورت یاسین میں اللہ تعالیٰ نے اس عقیدے کی تردید فرمائی. کاش کہ ہم سورت یاسین ترجمہ کے ساتھ پڑھ لیں. یہ موضوع من گھڑت حدیث تو ہم نے بنا لی, گھل لی, بیان کر دی کہ ہر چیز کا دل ہوتا ہے قرآن کا دل سورت یاسین ہے, الگ موضوع من گھڑت حدیث ہے. مردوں کو بخشوانے کے لیے سورت یاسین پڑھتے ہیں, پوری زندگی کبھی سورت یاسین کا ایماندار سے ترجمہ پڑھے. سورت یاسین میں ہمیں کیا عقیدہ دیا گیا, کیا منحج دیا گیا, اللہ کی توحید بیان کی گئی. ایک شخص کو جنت میں اسی وقت داخل کر دیا گیا جیسے اس شخص نے تین پیغمبروں کی بات پر لبیک کہا. حبیب نجار رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اس شخص نے اپنی توحید کو بچایا, ایمان کو بچایا, تین پیغمبروں کی بات مانی, اللہ تعالیٰ نے اس کو جنت دے دی, شہادت کے درجے تک پہنچ گیا. یہ سورت یاسین میں یہ پورا واقعہ موجود ہے. اسی سورت یاسین میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا الم یرو کم اہلکنا قبلہم من القرون انہم الیہم لا یرجعون, یہ لوگ دیکھتے نہیں ہیں کہ کتنی ہی قومیں ان سے پہلے دنیا سے جا چکی ہیں, ابھی تک وہ واپس نہیں لوٹی اور نہ ہی واپس لوٹے گی. فرما ومن ورائہم برزخن الى یوم یبعثون, جب کسی کو موت آتی ہے وہ کیا کہتے ہیں؟ رب ارجعون, اللہ مجھے واپس لوٹا دے. قرآن ہے سورۃ المؤمنون میں فرمایا, وہ کہتا ہے ایک شخص ارجعون, اللہ مجھے واپس لوٹا دے. اللہ کی طرف سے کیا اعلان ہوتا ہے؟ کاش کہ ہم قرآن پڑھتے. کلا, ایسا نہیں ہو سکتا, اللہ تو فرما رہا ایسا نہیں ہو سکتا, روحیں نہیں آ سکتی, لیکن میرا اور آپ کا یہ عقیدہ بن چکا ہے کہ اس رات میں روحیں آتی ہیں. اب اللہ کی مانے یا آپ کی مانے, سوچنے کی بات ہے. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورۃ انبیاء کے آخر میں فرمایا وحرام علی قرية اہلکناها انہم لا یرجعون, ہم پر یہ واجب ہے کہ جو دنیا سے چلا جاتا ہے قیامت تک وہ واپس نہیں آتا. یہ قرآن ہے سورۃ انبیاء کے آخر میں فرمایا.
ہم پر واجب ہے, ضروری ہے کہ جو بھی یہاں سے چلا جاتا ہے ہمارے پاس آ جاتا ہے وہ قیامت تک واپس نہیں لوٹے گا, لیکن ہمارا عقیدہ بن چکا ہے کہ اس رات جو روحیں واپس آتی ہیں. دیکھیں کتنا ہم نے سری عقیدہ قرآن و سنت کے برخلاف اپنا لیا اس رات کے حوالے سے. امام الانبیاء علیہ السلام کے پیارے صحابی جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ غزوہ احد میں شہید ہو گئے رضی اللہ تعالیٰ عنہ. امام الانبیاء علیہ السلام نے جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا, اے جابر اللہ تعالیٰ نے آج تک کسی سے ڈرک کلام نہیں کیا, تمہارے والد عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اللہ تعالیٰ نے ڈرک کلام کیا, باتیں کی, سارے کے سارے 70,000 پردے ہٹا کر اللہ تعالیٰ نے تمہارے والد کو سامنے کھڑا کر کے باتیں کی, اتنا اعزاز دیا عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو. اللہ تعالیٰ نے تمہارے والد عبداللہ سے کہا, عبداللہ مانگو کیا مانگتے ہو؟ تمہارے والد نے کہا, اے اللہ میری یہ تمنا ہے, یہ آرزو ہے, یہ خواہش ہے, جیسے شہادت کے راستے سے تجھ تک پہنچتا پہنچا ہوں مجھے دوبارہ دنیا میں بھیج دیجئے, دوبارہ میں کٹ کے تیرے پاس آنا چاہتا ہوں. اللہ نے کہا, لیکن خود کہا اللہ نے, مانگ میرے بندے کیا مانگتے ہو؟ لیکن جب عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ نے یہ مانگا, اللہ دنیا میں واپس بھیج دے, دنیا میں جاؤں دوبارہ شہید ہو کے تیرے پاس آؤں, اللہ نے کہا, اے عبداللہ یہ نہیں ہو سکتا کیونکہ جو یہاں آ جاتا ہے میں نے اپنے اوپر واجب کر دیا, واپس نہیں جاتا, وہ واپس نہیں جاتا. ہمارا یہ عقیدہ ہے اس رات کے بارے میں کہ روحیں واپس آتی ہیں. اللہ اکبر, اللہ نے واللہ سچ کہا, یا ایھا الذین آمنوا, اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو چکن ہو کے رہنا, ان کثیر من الاحبار والرہبانی, بہت سارے مولوی درویش آئیں گے تمہارے پاس, یصدون عن سبیل اللہ, تمہیں اللہ کے راستے سے روکیں گے, لیکفرون عن الناس بالباطل, تمہارے جیبوں کے بھی ڈاکو ہوں گے اور اسی طرح تمہارے دین کے بھی ڈاکو ہوں گے. یہی چیز ہے اللہ کے بندو, ہمیں قرآن و سنت کے مطابق زندگی گزارنی ہوگی. آخری بات کر کے بات ختم کرتا ہوں. اسی رات کے حوالے سے ہمارا پورا سار یہ عقیدہ ہوتا ہے ذہن میں رہے, جو لوگ اس رات کو مناتے ہیں, اس دن کو مناتے ہیں, اس مہینے میں مختلف بدعات کو ایجاد کرتے ہیں, آپ سب جانتے ہیں ان کا پورے سال میں یہ عقیدہ ہوتا ہے اللہ تعالیٰ نعوذ باللہ آگے ہے, پیچھے ہے, دائیں ہے, بائیں ہے, اوپر ہے, نیچے ہے, ہر جگہ اللہ ہی اللہ, اللہ اللہ, یہ ان کا پورا سال عقیدہ ہوتا ہے. ہوتا نہیں ہوتا, وہ کہتے ہیں نعوذ باللہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہر جگہ ہے, لیکن ان کی مت ماری گئی. جیسے یہ رات آتی ہے ان کے سال بھر کے عقیدے پر یا اپنے سال بھر کے عقیدے پر پانی پھینک دیتے ہیں, کہتے ہیں اس رات اللہ تعالیٰ آسمان دنیا پر نازل ہوتا ہے. حالانکہ سال بھر کیا کہا, اللہ تعالیٰ ہر جگہ ہے, آج کیا ہو گیا نزول کا عقیدہ یہ بیچ میں کہاں سے لائے؟ حالانکہ یہ تو نزول مانتے ہی نہیں ہے, یہ اللہ کو عرش پر مانتے نہیں ہے, تو پھر کیسے اس رات میں عقیدہ بنا لیا؟ وجہ کیا ہے؟ واللہ صرف پیٹ ہے اور کچھ بھی نہیں ہے. پورے سال میں یہ عقیدہ اللہ جگہ, اللہ تعالیٰ ذات کے اعتبار سے ہر جگہ ہے. اس رات میں کیا ہو گیا؟ اس رات کے بارے میں یہ عقیدہ بنا لیا اللہ تعالیٰ آسمان دنیا پر نازل ہوتا ہے. حالانکہ صحیح بخاری سے مسلم کی حدیث سے امام الانبیاء علیہ السلام نے فرمایا, اللہ تعالیٰ اس رات نہیں ہر رات آسمان دنیا پر نازل ہوتا ہے, وہ آج رات بھی, وہ کل رات بھی, پرسوں رات بھی, پورے سال میں اللہ تعالیٰ آسمان دنیا پر نزول فرماتا ہے اور یہ آواز دیتا ہے, کون ہے جو مجھ سے مغفرت مانگے, میں اس کی مغفرت کروں, مجھ سے کوئی دعا کرے مجھ کی دعا قبول کروں. وہ تو ہر رات ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جو کچھ سنا سنایا اس کے مطابق ہم سب کو اپنے اپنی اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ کے بندو, کتاب و سنت ہمارے سامنے ہیں, وہ مہینے ہوں وہ دن ہوں, تمام کے تمام دنوں اور راتوں کی رہنمائی لیں کہ کس طرح گزارنی ہے یہ گھڑیاں, یہ دن, یہ راتیں, زندگی کیسے گزارنی ہے, کتاب و سنت سے رہنمائی لیں. اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے. استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین.